بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین و سامعین، میں ہوں شاہد چشتی آپ کے ساتھ ساتھ. آج ہم ایک ٹریڈیشنل ڈش بنا رہے ہیں. یہ ہر گھر کی ڈش ہے، ہر کوئی بناتا ہے، بڑے شوق سے کھاتا ہے. اس کے لیے ہم جو ہے ڈش بنا رہے ہیں وہ ہے گوشت آلو، یا بعض لوگ آلو گوشت بھی کہتے ہیں. آج ہم جو بنائیں گے وہ سبز مرچ والا آلو گوشت ہوگا. آئیے اس کے اندر کیا اجزاء ڈالتے ہیں. ناظرین، ہم نے یہ بیف جو ہے وہ لیا ہے 1 کلو، اور آلو بھی 1 کلو لیے ہیں. آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں آلو. اس کے اندر جو کوکنگ آئل ہے وہ یہ میرے پاس پڑا ہوا ہے، یہ ہم نے 1 کپ لیا ہے. یہ 2 چمچ ادرک اور تھوم کٹی ہوئی، اور 1 چمچ کھانے والا گرم مسالہ پسا ہوا، 1/2 چمچ کھانے والی ہلدی، اور 2 چمچ زیرا اور دھنیا ثابت ہے، اور نمک حسب ضرورت آپ نے استعمال کرنا ہے. اس کے اندر ناظرین یہ جو ہم ہری مرچیں ڈال رہے ہیں وہ ہری مرچیں تقریباً کوئی 12 سے 14-15 تک مرچیں ہیں. آپ اس کے اندر اضافہ بھی کر سکتے ہیں اور کم بھی کر سکتے ہیں. اور 1/2 پیالی ہم نے دہی کی لی ہے. اس کے ساتھ ہم نے پیاز لیے ہیں 3 عدد، 2 عدد ٹماٹر لیے ہیں، اور سبز دھنیا لیا ہے گارنش وغیرہ کے لیے. تو آئیے ناظرین اس کو ہم سب سے پہلے گوشت جو ہے وہ ہم اس کے اندر پتیلی کے اندر ڈالتے ہیں. ناظرین سب سے پہلے ہم یہ گوشت بیف جو ہے یہ ہم ڈال رہے ہیں. اس کے بعد اس کے اندر ہم پانی ڈالیں گے. اس کے اندر ہم جو پیاز تھے بس اس کے ساتھ جو ہے یہ ادرک کی پیسٹ ہے تھوم کی، یہ اس کے اندر ایڈ کر رہے ہیں. اس کے ساتھ دھنیا اور یہ زیرا ہے، اور یہ ہلدی کے بعد یہ ہم نمک ایڈ کر رہے ہیں جو اس پہ ضرورت ہے. ناظرین اس کے فلیم جو ہے وہ ہم نے تیز کر دیا ہے، فل پہ کر دیا ہے. اب یہ جب پکنا شروع ہوگا تو پھر ہم فلیم اس کا ہلکا کر دیں گے. اس وقت تک اس کے لیے ہم جتنا دے دیں گے پکنے کے لیے ہر ایک. ناظرین یہ ہمارا گوشت گل چکا ہے، اب اس کے اندر آئل ڈال کے تو اس کو ہم بھون دیتے ہیں. اس کے اندر بھی جو ہے ٹماٹر ڈالیں گے. اس کے اندر دہی ہم نے ایڈ کر دیا ہے. یہ ہم سبز مرچوں کے ساتھ آلو گوشت بنا رہے ہیں. اس کے اندر ہم نے ریڈ چلی استعمال نہیں کی ہے. یہ ناظرین ہمارا گوشت بن گیا. اس کے اندر ہم یہ آلو جو ہیں وہ ایڈ کرتے ہیں. یہ ہم پہلے کاٹ لیے تھے. یہ آلو ڈال کر ہم نے اس کو تقریباً 4-5 منٹ تک اس کو بھوننا ہے. ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن دبائیں اور لائک کیجیے. ناظرین یہ گوشت جو ہے یہ جو بچے چھوٹے ہیں ان کی نشو و نما کے لیے، ان کی باڈی کے نشو و نما کے لیے کم از کم 1 روٹی روزانہ یعنی 100 گرام انہیں درکار ہوتا ہے. اس کے اندر ہم پانی جو ہے وہ ایڈ کر رہے ہیں جتنا آپ نے بنانا ہے اس کے مطابق.
इसके अंदर हम गर्म मसाला आखिर में ये ऐड कर रहे हैं। अब इनको हमने दम के ऊपर लगा देना है। नाज़रीन, ये हमारी आलू गोश्त की डिश जो है वो तैयार है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। नाज़रीन, क्या प्यारी खुशबू आ रही है, इसको हम डिश आउट करते हैं। नाज़रीन, अल्लाह का शुक्र है, हमारी ये बड़ी ही मज़ेदार डिश तैयार हो गई है, आलू गोश्त। और इंशाल्लाह अगली वीडियो तक आपके इंतज़ार में शाह चिश्ती मौजूद होगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो पर दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।